حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے, حال یہ تھا حتیٰ کہ آواز لگا دی سبحان اللہ, چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آواز لگائی, امام حسین دوڑتے دوڑتے ننھے ننھے قدموں سے نبی کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں, گود میں بیٹھ کے قربان جاؤں, ذرا تصور کرو کیسا منظر ہوگا. اللہ اکبر کبیرہ, امام حسین نبی اکرم کی گود میں بیٹھ کے اپنی انگلیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی درانی داڑھی مبارک کے بالوں میں داخل فرما دی. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا بوسہ لیا اور یہ دعا کر دی. دعا کون سی؟ یہ وہ دعا ہے جب نبی اکرم ہاتھ اٹھا دیتے ہیں اللہ کریم اس کو رد نہیں فرماتا. محمد رضا خان تاجدار اہل سنت شیخ الاسلام سیدی و سندی ہادی و مربی اشیا امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اتر پردیش کی سرزمین شہر بریلی کے محلہ پہلے فرما دیا, اجابت کا سیرا اللہ. اس دعا رد نہیں ہوتی, خدا دی قسم نبی دی دعا رد نہیں ہوتی. صحابہ کا ایک کہتے عقیدہ سی اگر بیت عقیدہ سی زمین کے آسمان پھٹ جائے اس کے بعد دعا نہیں رد ہو سکتا. امام نے فرما دیا اجابت کا سیرا عنایت کا جو love.